بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین کرام، آج بدھوار ہیں 14 اگست 2024۔ پیش ہیں کشمیر ریمائنڈر کا پروگرام۔ آج کی سرخیاں لے کر میں طاہر محی الدین آپ کی خدمت میں حاضر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں روزنامہ کشمیر عظمیٰ پر۔ اخبار لکھتا ہے اسر بٹور جنگلات میں مسلح تصادم کا آغاز، کشتواڑ، ڈوڈا اور اننت ناگ میں آپریشن جاری، شمالی کمان سربراہ کا چناب وادی کا دورہ۔ وہیں سے اخبار کی اور ایک سرخی ہے اسمبلی انتخابات ایجنڈے پر الیکشن کمیشن اور داخلہ سیکٹری کی میٹنگ آج، جموں و کشمیر کی سیکورٹی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ وہیں سے اخبار کی اور ایک سرخی ہے، اخبار لکھتا ہے اپنے پہلے صفحے میں اننت ناگ میں واقع چار پہاڑی جھیلوں میں جلوں کا کم دریافت شدہ علاقہ، ارشن ویلی، چوٹیاں، گاس کے میدان، گھنے جنگلات، ندیاں اور پس منظر میں زنسکار لداخ کا پہاڑی سلسلہ جنت سے کم نہیں۔ وہیں اسی اخبار کی اور ایک سرخی، اخبار لکھتا ہے حج 2025 کے لیے درخواست طلب، آخری تاریخ 9 ستمبر مقرر۔ وہیں اسی اخبار کی اور ایک سرخی ہے 10 سال سروس والے سرکاری ملازمین وجیلنس بیداری تربیتی پروگرام طے۔ وہی اخبار لکھتا ہے بخشی اسٹیڈیم میں یوم آزادی فل ڈریس رہل سہل کا انعقاد، مربوط سیکورٹی پلان مرتب، حالیہ ملٹنسی سرگرمیوں کے نتیجے میں وادی میں مکمل حفاظت گروہ تیار، آئی جے پی کشمیر۔ وہیں روزنامہ روشنی اپنے اخبار کے پہلے صفحے پر لکھتا ہے بدعنوانی کا دور ختم، ترقی کا نیا دور شروع، منہوج سنہا، بدعنوانی کا مکمل خاتمہ ہو چکا ہے، انتظامیہ لوگوں کے مسائل اور امنگوں کو حل کرنے کے لیے سرگرم عمل، لیفٹیننٹ گورنر۔ وہیں اخبار لکھتا ہے وادی کشمیر کے تمام اضلاع میں فل ڈریس رہل سہل تقریبات منعقد، مختلف قسم کے رنگا رنگ پروگرام پیش، این سی سی اور سکولی بچوں کے علاوہ مختلف محکموں کی شرکت۔ وہیں اخبار لکھتا ہے کشمیر میں یوم آزادی کی تقریب کے لیے تمام انتظامات مکمل، صوبائی کمشنر سری نگر میں یوم آزادی کے موقع پر انتظامیہ کی جانب سے عوام کو کھلی دعوت۔ وہیں اخبار لکھتا ہے دہشت گردوں کے خلاف بیک وقت 3 آپریشن جاری، کٹھوا سے دہشت گردوں کے 9 مددگار گرفتار۔ وہیں اخبار لکھتا ہے جموں و کشمیر میں اسمبلی الیکشن، سکھ اپنے امیدوار کھڑا کریں گے، جگموہن سنگھ رینا۔ وہیں اخبار لکھتا ہے بلدیان ستمبر پر کام مکمل، 15 اگست کو عوام کے لیے کھولا جائے گا، کمشنر ایس ایم سی۔ وہیں اور اخبار لکھتا ہے شہری خاص میں چوکا دینے والا واقعہ، نشے میں دھت ڈرائیور کی بے لگام ڈرائیونگ، درجنوں گاڑیوں کو نقصان پہنچایا، کئی افراد زخمی، بلاخر گرفتار پولیس۔ وہیں اخبار لکھتا ہے اسمبلی انتخابات کے اعلان کے بعد وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا دورہ جموں و کشمیر متوقع، بھاجپا کے حق میں انتخابی مہم کی قیادت کریں گے، 9 ریلیوں سے خطاب کا پروگرام۔ تو یہ تھی آج سری نگر سے شائع ہونے والے روزنامہ اخبارات کی چند سرخیاں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہے ہمارے ساتھ۔ دیجیے اپنے میزبان طاہر محی الدین کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔